नाजरीन, यह कहानी है ऐसे दो दोस्तों की जो कब्र की खुदाई में मसरूफ़ थे। गोरकन उनके साथ कब्र खोद रहा था और वो कब्र एक ऐसे नौजवान की थी जो चंद दिनों के बाद शादी के बंधन में बंधा जाने वाला था। उनके घर में शादियाने बज रहे थे और वो दुश्मनी की ऐसी भींट चढ़ा कि कत्ल कर दिया गया। उस मकतूल की कब्र बनाई जा रही थी। कब्र जब मुकम्मल होगी तो गोरकन ने उन दोनों दोस्तों से कहा कि तुम यहाँ कब्र की रखवाली करो और मैं जाके अपनी झोंपड़ी में थोड़ा सा आराम कर लूँ, नींद कर लूँ। गोरकन अपनी झोंपड़ी में जाके सो गया और ये कह गया कि जब मैयत आएगी तो मुझे उठा देना ताकि मरने वाले का दफन कफन मैं करवा सकूं। वो चला गया। ये दोनों दोस्त वहां पे कब्र पे मौजूद थे। उनमें से एक दोस्त कत्ल होने वाला यानी मकतूल का कजन भी था और बहुत गहरा दोस्त भी था। दूसरा दोस्त वो जो दोनों का मुश्तरका दोस्त था, कत्ल होने वाले का और उसके कजन का मुश्तरका दोस्त था। तो यूं वो दोनों कब्र किनारे बैठे आपस में बातें कर रहे थे। शाम का वक्त था, सूरज गुरूब हो चुका था और शाम के साए गहरे होते जा रहे थे। रात ने गहरे सायों में जमीन को अपनी लपेट में ले लिया था। खौफ और दहशत कब्रिस्तान की अपनी भी होती है, जिनके वो असर में आ चुके थे और वो दोनों आपस में बातें कर रहे थे। मौजू क्या था? मौत था उनका मौजू। मरने के बाद हालात और वाक़यात क्या पेश आते हैं, कब्र के हालात और वाक़यात क्या हों, इस तरह के वो आपस में गुफ्तगू कर रहे थे। नाजरीन, उनमें से एक दोस्त कहने लगा कि कब्रिस्तान में इतनी दहशत है, इतना सन्नाटा है, यकीनन यहाँ मुर्दे ही रह सकते हैं। जिंदा इंसान का यहाँ मुकीम होना मुश्किल नहीं बल्कि नामुमकिन है। यहाँ कोई आदमी बसेरा नहीं कर सकता जो जिंदा हो। इन्हीं हालात में एक वो जो मरने वाले का कजन था, उसके ख्याल में एक बात आ गई। उसने अपने दोस्त से उसका इजहार कर दिया। उसने कहा, मैं चाहता हूं कि मैं कब्र के अंदर उतरूं, लेकिन उससे पहले मुझे ये बताओ कि ये जो कब्र के किनारे सिल्लें पड़ी हुई हैं सीमेंट की, जिससे कब्र को बंद किया जाता है, क्या तुम इन्हें उठा सकते हो? उसने कहा, क्यों नहीं, मैं एक एक करके सारी उठा सकता हूं। उसने कहा, फिर मैं कब्र में उतरता हूं और आप इन सिल्लों को कब्र के ऊपर जोड़ देना ताकि मैं कब्र के अंदर जाके वीडियो बना लूं और ये मुशाहिदा कर सकूं कि कब्र के अंदर क्या क्या होता है, कब्र के अंदर कैसे हालात से सामना करना पड़ता है। लिहाजा उसके दोस्त ने उसको समझाया कि ये मजाक का वक्त नहीं है। अगर इस दौरान मैयत आ गई तो मकतूल के वारिसीन हमें देख के क्या कहेंगे कि हमारे मरने वाले की कब्र की इन्होंने तौहीन कर दी है। उसने कहा, मैंने फोन करके इस बात का पता कर लिया है, 1 घंटे 2 घंटे के अंदर वो नहीं आ सकते, घंटा 2 घंटे के बाद आएंगे। लिहाजा ये तो चंद मिनट की बात है, चंद मिनट में हमने ये सारा काम कर लेना है। उसने समझाया कि ये मजाक का वक्त नहीं है, ऐसी बातें ना करो। आखिरकार उसने अपने दोस्त को कायल कर ही लिया। उसने कहा, अच्छा ठीक है, फिर ऐसे करो कि तुम उतर जाओ, मैं सिल्लें जोड़ देता हूँ। वो कब्र में जाके लेट गया। उस दोस्त ने उसकी वो जो स्लैब्स थी, सिल्लें थी सीमेंट की बनी हुई, वो एक एक करके जब जोड़ता जाना चला गया, चौथी सिल जो आखिरी सिल थी, जब वो उसने रखने लगा तो उसने उससे कहा कि अगर कहो, मजाकन कहा, तंजन कहा, अगर कहो तो मैं इसके ऊपर मिट्टी भी डाल दूं। लेकिन उसने अंदर से संजीदगी के साथ कहा कि तुम ऐसा कर सकते हो और यकीनन तुम ऐसा करोगे ताकि पूरी कब्र तैयार हो जाए और मैं कब्र के अंदर होने वाले तमाम मुशाहिदात का मुशाहिदा कर सकूं, तमाम हालात और वाक़यात की मैं वीडियो बना सकूं। लिहाजा उसने ऐसा ही किया। उसने कब्र को बंद करके सिल्लें लगा के ऊपर मिट्टी डाल दी, गोया उसने उसको जिंदा दफन कर दिया। खुद वो पीछे हट के बैठ गया। चंद ही मिनट गुजरे थे कि उसके दिल में ख्याल आया कि कहीं ऐसा ना हो मेरे दोस्त को ऑक्सीजन की कमी की वजह से सांस लेने में दिक्कत पेश आ रही हो। उसने एक मैसेज किया कि अगर कहो तो मैं
اوپر سے مٹی ہٹا دوں اور سلیں وہ ہٹا دوں. جب اس نے میسج کیا تو اس کا کوئی جواب نہ آیا اور وہ میسج بھی پاس نہ ہو سکا. اس نے کہا کہ یہاں سگنل کی کمزوری ہے، سگنل کمزور ہیں. وہ اٹھ کے قبر کے کنارے پہ چلا گیا، قبر کے اوپر چلا گیا. اس نے کال کی یہ پوچھنے کے لیے کہ کہو تو میں یہ مٹی ہٹا دوں اگر تمہارا کام مکمل ہو گیا ہے. کال بھی نہ مل سکی. آخر کار اس نے پھر مٹی اٹھائی. مٹی ہٹانے کے بعد جب اس نے سل کو ہاتھ ڈالا تو ایک عجیب و غریب واقعہ رونما ہوا کہ وہ سل جو اس نے چند لمحے پہلے خود اٹھا کے اس میں رکھی تھی اب وہ اسے اٹھائی نہیں جا رہی. اس نے بہت زور لگایا. وہ سل تھی کہ وہ ہلنے کا نام ہی نہیں لے رہی تھی. اس دوران وہ خوفزدہ ہوا اور بھاگتا ہوا وہ گورکن کی جھونپڑی میں چلا گیا. اس کو کہا کہ جلدی سے قبر پہ آؤ. جب وہ قبر پہ بھاگتے ہوئے آئے تو وہ دیکھ کر گورکن کہنے لگا میں نے تو کہا تھا کہ جب میت آئے گی تو مجھے بتا دینا تاکہ اس کے دفن کفن میں شریک ہو سکوں تو اس کی نماز جنازہ بھی پڑھ سکوں. تو ہم نے قبر کے اندر بھی اتار دیا ہے. اس نے کہا یہ مرنے والا وہ والا نہیں ہے جس کے لیے قبر کھودی گئی تھی، یہ تو میرا دوست ہے، وہ قبر کے اندر اترا تھا. اس نے سارا واقعہ جب اس کو سنایا تو وہ بھی اس کے ساتھ مل کے جب دونوں نے سل کو ہاتھ ڈالا تو سل پھر بھی ہلنے کا نام نہیں لے رہی تھی. اس دوران اس نے اپنے بھائی کو فون کر دیا. اس دوست نے جو باہر تھا اس نے اپنے بھائی کو فون کیا کہ ہمارے ساتھ یہ حادثہ پیش آ گیا ہے. اس نے کہا کہ میں ابھی قبرستان میں پہنچتا ہوں. جب وہ قبرستان میں آیا تو اس نے بھی آ کے زور لگایا لیکن وہ سل نہ ہٹائی جا سکی. آخر کار اس نے قبر میں اترنے والے گھر والوں کو فون کر پہ اطلاع دے دی کہ یہ حادثہ پیش آ گیا ہے. لہذا وہ بھی قبرستان میں آ گئے اور اتنے میں وہ میت بھی قبرستان میں لائی گئی. اس دوران اس گورکن نے ایک اور قبر تیار کر لی تاکہ آنے والے کو اس قبر میں اتارا جا سکے. وہ میت آئی تو اس کا تو جنازہ پڑھا دیا گیا، وہ اتار دیا گیا. اس دوران وہ قبر میں اترنے والے کے لواحقین اس پریشانی میں رہے کہ اس کو سلوں کو اٹھا دیا جائے لیکن سلیں ہٹنے کا نام نہیں لے رہی تھیں. دفن کفن کے بعد جب وہ فارغ ہوئے تو بھاری مشینری کا اہتمام کیا گیا. بھاری مشینری کی مدد سے قبر کو اکھیڑ تو دیا گیا، سلیں تو ہٹا دی گئیں لیکن وہ بہت دیر ہو چکی تھی. جب دیکھا تو وہ قبر میں اترنے والا مر چکا تھا، اس کی روح اس کے جسم سے پرواز کر چکی تھی. ناظرین اس پوری سٹوری میں، اس پوری کہانی میں کتنی حقیقت ہے اور کتنی مبالغہ آرائی ہے یہ تو ہم نہیں جانتے، لیکن اتنا ہم ضرور جانتے ہیں کہ جب بھی کسی نے اللہ کی حدود کو پامال کرنے کی کوشش کی، اللہ کے رازوں سے پردہ ہٹانے کی کوشش کی تو اللہ کے عذاب کی لاٹھی پھر اسی طرح برستی ہے. قبر ظاہری دنیا سے ہٹ کر ایک اور پردہ ہے، ایک اور جہان ہے جو ہم نہیں سمجھتے. ہم تو اتنا ہی جانتے ہیں جتنا اللہ اور اللہ کے رسول نے ہمیں بتایا ہے. ہم صرف اسی کے مکلف ہیں، اس سے آگے ہم مکلف نہیں ہیں. ہماری کوئی ذمہ داری نہیں ہے کہ ہم اس کو سمجھ سکیں. ہماری نظر میں تو قبر ایک چھوٹی سی جگہ ہے لیکن یہ عالم برزخ بھی ہے، یہ ایک الگ جہان ہے، بہت بڑا جہان. وہ قبر تو بظاہر یوں لگتا ہے کہ جیسے ایک ڈیڈ باڈی کو، لاش کو محفوظ کرنے کا ایک ذریعہ ہے اور باقی رہ گئی بات کہ وہ حقیقت میں کیا ہے. حقیقت میں وہ ایک بہت بڑا جہان ہے، الگ سے ایک دنیا ہے. وہ اللہ کا راز ہے، وہ پردہ ہے ایک جو ہمارے اور ان کے درمیان ہے. آج تک مرنے والا کوئی واپس نہیں آیا جو ہمیں یہ آ کے بتائے کہ قبر میں کیا ہوتا ہے، اس جہان میں کیا ہوتا ہے. جو ایک دفعہ چلا جاتا ہے وہ واپس نہیں آتا. تو لہذا ان کے اس نوجوان کے ساتھ بھی ایسا ہی ہوا. اس نے اللہ کے حدود و قیود کو پامال کرنے کی کوشش کی، اس نے اللہ کے رازوں کا پردہ اٹھانے کی کوشش کی. دنیا کائنات میں، تاریخ میں ہم نے دیکھا کہ جب بھی کسی نے کوئی ایسی کوشش کی، کسی نے روح کو جاننے کی کوشش کی، کسی نے موت کی حقیقت کو جاننے کی کوشش کی، کسی نے قبر کے رازوں کو اٹھانے کی، پردہ اٹھانے کی کوشش کی، تو پھر اس کے ساتھ ایسا ہی حشر ہوتا ہے. ناظرین، اگر آپ کو ہماری یہ کہانی، یہ واقعہ پسند آیا ہو تو ہماری اس سٹوری کو آگے شیئر کیجئے گا اور ہمارے چینل کو سبسکرائب کر کے ہمارا ساتھ دیجئے گا، اس کو فالو کیجئے.
اس کو آگے بڑھائیے. اللہ تعالیٰ ہمیں دین کی سمجھ عطا فرمائے.